औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, अजीज साथियों, आइए आज हम थोड़ी सी बात करेंगे, नमाज पढ़ने का सही तरीका बताएंगे। एक बात और समझ ले हम कि सारे संसार में, सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन इबादत, भक्ति, पूजा करने का, परमेश्वर के आगे झुकने का सबसे बेहतरीन तरीका है नमाज, जो कि खुद आसमान से आया हुआ तरीका है। अल्लाह ने बताया है, अल्लाह का बताया हुआ तरीका है। और दूसरी बात ये समझ लें हम कि नमाज, ये जो हमारा माथा है, ये अल्लाह के अलावा किसी और के आगे ना झुके। इबादत किसे कहते हैं? इबादत का मतलब है कि दिल के अंदर इंतहाई दर्जे की, सबसे बड़े दर्जे की किसी के लिए अजमत हो, किसी के लिए मोहब्बत हो, किसी के लिए बड़ाई हो। तो मैं आपसे पूछता हूं, वो किसके लिए होनी चाहिए? किसके लिए होनी चाहिए? अल्लाह के लिए होनी चाहिए, क्योंकि सारा जहान फानी है, मरने मिटने वाला, सबको मरना है। संसार में जो कुछ हम देख रहे हैं, ये सब चीजें मरने मिटने वाली हैं, और अल्लाह लाफानी है, कभी ना मिटने वाला। अल्लाह की ना शुरुआत है ना अंत है। अल्लाह मौत से पवित्र है, मौत उसकी पैदा की हुई चीज है। तो हमारे दिल में सबसे ज्यादा अजमत और बढ़ाई सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की हो। और सारी दुनिया में सिर्फ नमाज अल्लाह ही के लिए पढ़ी जाती है। ये माथा हमारा सिर्फ अल्लाह ही के आगे झुकना चाहिए। इबादत का मतलब है कि जिसके लिए दिल में सबसे ज्यादा मोहब्बत, अजमत हो, बड़ाई हो, उसी के आगे इंसान अपना सर का ताज झुकाए। इसके अलावा किसी और का हक नहीं है, क्योंकि अगरचे अल्लाह के अलावा अगर किसी और की अजमत है हमारे दिल में, तो उसके आगे सर झुकाएंगे हम। यह ताज, इंसानी जो ताज है, अल्लाह ने फरमाया कि मेरे बंदे, तेरा सर तेरे शरीर के अंगों का सरदार है, इसमें मैंने कीमती दिमाग रखा है, इस सर को मेरे ही आगे झुका। तो इसी तरीके से अल्लाह ने फरमाया कि सारा जहान बनाया है मैंने तेरे लिए, और तुझे बनाया है अपनी इबादत करने के लिए। तो लिहाजा ये माथा हम अल्लाह ही के आगे झुकाएं। अल्लाह का ही हक है, चाहे नमाज की हालत में या किसी और हालत में भी अल्लाह के अलावा किसी और के आगे ना झुकाएं। माथा झुकाना ही इबादत है। इबादत का मतलब बताया मैंने आपको, सबसे ज्यादा जिसकी दिल में अजमत हो, बढ़ाई हो, मोहब्बत हो, उसी के आगे सर झुकना चाहिए। ये सर झुकने का हक वही है, चाहे आप बगैर नमाज के झुकाएं। तो अगर हम दुनिया के सारे मुसलमान अपनी नमाज को समझ लें, नमाज सिर्फ अल्लाह के लिए है, अगर अपनी नमाज को ठीक तरह समझ लें, एक छोटी सी नमाज की किताब ही लेके बैठ जाओ और उसमें नमाज को ठीक तरह से, बारीकी से, गहराई से समझ लो, तो जितना भी लोगों में इख्तलाफ है और लोग बटे हुए हैं, और लोगों ने जो है इस्लाम धर्म को बांट रखा है, कोई कहता है मैं देवबंदी हूं, कोई कहता है मैं बरेलवी हूं, कोई कहता है मैं अहले हदीस हूं, कोई कहता है मैं शिया हूं, कोई कहता है मैं सुन्नी हूं। सारे मुसलमान, मैं सबसे कहता हूं इस बात को, हम सब भाई हैं। हम अपनी नमाज को चेक करें, और नमाज के द्वारा अगर हम नमाज को समझ जाएं, तो हम अपने मालिक अल्लाह को पहचान सकते हैं, जिसने हमें गंदे पानी के कतरे से इंसान बनाया है। सबसे पहला अधिकार उसका है। तो हमारे सारे झगड़े खत्म हो सकते हैं अगर हम ठीक से अल्लाह को पहचान लें और नमाज को समझ लें। तो हमारे सारे झगड़े खत्म हो सकते हैं, हम में इख्तलाफ खत्म हो जाएगा, और सब हम आपस में एक मोहब्बत करके एक बन सकते हैं। तो आइए मैं शुरुआत करता हूं। सर किसके आगे झुकाना चाहिए? ताकतवर के सामने कमजोर अपने आप झुकता है। कमजोर ताकतवर से दलील नहीं मांगता कि मैं तेरे सामने क्यों झुकूं, उसकी ताकत ही दलील है। ताकतवर के सामने कमजोर अपने आप झुकता है। तो सारी कायनात में, हर शे में, मुझे बताओ, अल्लाह से बड़ा ताकतवर कोई है?
اللہ کے حکم سے موت آتی ہے اور بڑے بڑے پہلوانوں کو مٹی ملا دیتی ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو دن نکال دے؟ اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو رات کر دے؟ اللہ کے علاوہ کوئی ہے جو ہوا چلائے، جو بارش برسائے؟ کوئی نہیں ہے۔ تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ سب سے زیادہ طاقتور اللہ ہے، اللہ کی طاقت کی حد کوئی نہیں، اور سب سے زیادہ محبت کرنے کے لائق، عظمت کے لائق، بڑائی جس کے دل میں ہونی چاہیے وہ اللہ ہے، اور اسی کے آگے پھر سر جھکانا چاہیے۔ یہ سمجھ لیں، ہم جس کے دل میں سب سے زیادہ بڑائی ہو اسی کے آگے یہ ماتھا جھکانا چاہیے۔ اگر یہ ماتھا اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے ہم نے جھکایا تو یہ شرک ہے، اور شرک کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ حشر کے میدان میں سب کی سفارش کروں گا، لیکن جس نے شرک کیا ہوگا، اللہ کے ادھیکار اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزوں کو دیے ہوں گے، میں اس کی سفارش نہیں کروں گا۔ اللہ کے ادھیکار کسی اور کو دیے ہوں گے، میں اس کی سفارش نہیں کروں گا۔ یہ سچی بات ہے، سمجھ کے سمجھیں ہم۔ تو اسی طریقے سے آئیے میں زیادہ بات کو لمبی نہ کرتے ہوئے شروعات کرتا ہوں۔ آپ ہمارا چینل لگاتار دیکھتے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو صحیح سچا علم گیان حاصل ہوتا رہے گا، اور آپ کا دنیا کا دھوکہ دور ہوتا رہے گا، دنیا کا نشہ دور ہوتا رہے گا، اور آپ سچائی کے ہوش میں آتے رہیں گے۔ اور یہی ہماری محنت ہے کہ ہمارے کہنے سننے سے کوئی انسان موت سے پہلے پہلے ہوش میں آ جائے اور اللہ کو راضی کر کے مر جائے، اور موت کے بعد جہنم کی آگ سے بچ جائے، نرک کی آگ سے بچ جائے۔ آئیے میں بات شروع کرتا ہوں۔ نماز پڑھنے کا طریقہ۔ نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، اس طرح سے نماز پڑھیں۔ نماز پڑھنے وضو کر کے پاک کپڑے پہن کر، پہلے تو یہ نیت کریں کہ میں جو میرا مالک ہے، جس نے مجھے نطفے سے انسان بنایا ہے، میں اس کے آگے سر جھکانے کے لیے جا رہا ہوں، اس کے سامنے حاضر ہونے کے لیے جا رہا ہوں، یہ نیت کریں۔ اور اپنی موت کو یاد کریں۔ سب سے زیادہ جو میں ڈرتا ہوں اللہ سے، وہ میں جو میرا انجام ہونے والا ہے۔ جیسے کہ میں اوروں کا دیکھتا ہوں کہ لوگ قبر میں دفنا کے آ جاتے ہیں، اور پھر وہاں کیا بنتا ہے؟ اس کی قبر کیڑوں کا گھر بن جاتی ہے، اور وہ مٹی میں مل جاتا ہے۔ دھرتی پہ کبھی دندنائے پھرتا تھا، آج وہ مٹی مل گیا۔ تو میں سب سے زیادہ ڈرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ مٹی ملانے والا ہے، یہ دنیا ہمیشہ کے لیے چھوٹنے والی ہے، یہ یاد رکھیں۔ تو اس نیت سے ہم جو ہے اللہ سے ڈریں، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے مرنے کے بعد۔ وضو کر کے پاک کپڑے پہن کر پاک جگہ پر قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جاؤ۔ وضو کر کے صاف پوتر کپڑے پہن کر پاک صاف جگہ پر اور کعبے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جاؤ، اپنا یہ فیس کر کے۔ نماز کی نیت کر کے، نیت نماز کی کہ میں اللہ کے سامنے پیش ہونے کے لیے، سر جھکانے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں۔ دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھاؤ اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھوں کو ناف کے نیچے، ٹونی کے نیچے باندھ لو۔ دونوں کو ہاتھوں کو اس طرح سے اٹھائے، یا انگوٹھے کان کی لو، اور ہاتھ سیدھے رہیں۔ بہت سے جو کر لیتے ہیں، ایسے نہیں، اس طرح ہتھیلی سیدھی ہو کعبے کی طرف، اور اس طرح سے جو ہے ایسے کان کی لو سے انگوٹھے لگائیں، اور پھر نیت باندھیں۔ اور جب نیت باندھیں تو یہ جو انگلی ہے، کن کی انگلی، اس کو جو ہے یہاں لگائیں، اس ہڈی پہ، اور یہ انگوٹھا یہاں لگائیں، یہ انگوٹھا یہاں لگائیں، اور پھر یہ 3 انگلی بچی، باقی ان کو ایسا رکھ لیں۔ الٹا ہاتھ نیچے رہے، سیدھا ہاتھ اوپر رہے، اس طرح سے، اور پھر ٹونڈی سے نیچے اس کو باندھیں، اور اللہ کے سامنے جھک کے کھڑے ہوں۔ ایسی بات ہے، جب آپ ٹونڈی سے نیچے نیت باندھیں گے، ہاتھ نیچے کریں گے، تو آپ کا شریر ایک جھک جائے گا۔ اللہ سب سے بڑا بادشاہ ہے، اس کے سامنے جھک کر ہی کھڑا ہونا چاہیے، اور اسی طرح سے کھڑا ہونے کو پسند کرتا ہے۔ اس طرح سے نیت باندھنے سے انسان، عقلی طور سے بھی ہم سوچیں تو انسان ایٹومیٹک جھک جاتا ہے، اور ہمیں اللہ کے سامنے جھکنا ہی تو ہے، ہم اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اب آئیے، دایاں ہاتھ اوپر
اور बायां हाथ नीचे, नियत बांधने में सीधा हाथ ऊपर और उल्टा हाथ नीचे बांध लो। जैसे मैंने बताया सीधा हाथ है, ये उल्टा हाथ है, तो इसके ऊपर ये इस तरह से, इस तरह से, इस तरह टूंडी से नीचे बांधे। नमाज में इधर उधर ना देखें, नमाज पढ़ते समय इधर उधर ना देखें, गर्दन मोड़ के भी ना देखें और वैसे भी आंखों से ना देखें। अल्लाह हमारी हर हरकत को देख रहा है, हर समय हर चीज अल्लाह की निगाह में है। नमाज में इधर उधर ना देखो, अदब से खड़े रहो, ना हाथ पैर ज्यादा हिलाए, खुदा की तरफ ध्यान रखो, अल्लाह की तरफ ध्यान रखो, और हाथ बांधकर सना पढ़ो, हाथ बांधकर सना पढ़ो। आइए इससे पहले नीयत किस तरह बांधें थोड़ा सा बता दें, इसके बारे में बयान करते हैं। जब नीयत बांधें तो फर्द नमाज पढ़ रहे हैं आप, या सुन्नत पढ़ रहे हैं, या नफिल पढ़ रहे हैं, जो भी पढ़ रहे हैं उसी हिसाब से नीयत बंधेगी। और छोटी सी नमाज की किताब आती है, उसको ले आएं आप, बड़ा आसान है उसमें समझना, थोड़ा ध्यान से पढ़ें, उसको समझें। तो जब नीयत बांधेंगे हम, जैसे फजर की नमाज है, फजर की नमाज सुबह के वक्त में जो होती है, तो उसकी नीयत इस तरह बांधेंगे, नीयत करता हूं 2 रकात नमाज फर्ज, 5 टाइम की नमाज फर्ज है, नीयत करता हूं 2 रकात नमाज फर्ज, और नियत करता हूं 2 रकात नमाज फर्ज और वक्त फजर, वास्ते अल्लाह ताला के। अगर इमाम के पीछे हैं तो पीछे पेश इमाम के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर, इस तरह से नियत बांधेंगे। नियत दिल के इरादे का नाम है, नियत दिल के इरादे का नाम है, सिर्फ दिल से नमाज की नियत कर लेना काफी है। लेकिन अगर जुबान से कह लेवें तो यह भी दुरुस्त है, ठीक है। अरबी में नियत करना भी जरूरी नहीं, अपनी मादरी जुबान में कर लेना काफी है, जुबान से कर लेना काफी है। अब आइए शुरू करते हैं। इसके बाद फिर क्या पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इसका हिंदी में अर्थ है, ए अल्लाह मैं तेरी पाकी बयान करता हूं, ए अल्लाह मैं तेरी पवित्रता पाकी बयान करता हूं और तेरी तारीफ करता हूं, तू ही तारीफ के लायक है। संसार में, संसार के अंदर कोई चीज तारीफ के लायक नहीं है तेरे सिवा, तेरी तारीफ करता हूं। और बाबरकत है तेरा नाम, सबसे ऊंची है तेरी शान। सबसे ऊंची शान किसकी है? अल्लाह की। सबसे ऊंची है तेरी शान, और तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और तेरे सिवा कोई सर झुकाने के लायक नहीं। फिर उसके बाद पढ़ें, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं शैतान मरदूद की पनाह से। किसकी पनाह अच्छी है, अल्लाह की या शैतान की? अल्लाह की। शैतान की शरण से अल्लाह की शरण अच्छी है। फिर पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं। जो भी काम करो अल्लाह के नाम से शुरू करो, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं जो निहायती मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। उसके बाद पढ़ेंगे अल्हम्दु, सूरह फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ अल्लाह सारे जहान के रब के लिए है। मैं आपसे भी कहता हूं अल्लाह की तारीफ पर राजी हो जाओ, अपने अहंकार को मिटाओ। सब तारीफ अल्लाह सारे जहान के रब के लिए है। और रहमानिर रहीम, वो बड़ा मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, ये ना समझना कि हमारा हिसाब किताब नहीं होगा, बदले के दिन, बदला दिए जाने के दिन कयामत का मालिक है, सबका बदला दिलवाएगा। आने वाला है दिन कयामत का, कोई जालिम बख्शा नहीं जाएगा, हर इंसान से एक एक सांस का हिसाब लिया जाएगा, और जिन बेगुनाह लोगों का खून बहा है वो रंग लाएगा, और सबका हिसाब किया जाएगा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये एक प्रार्थना है जो अल्लाह ने हमें सिखाई है।
इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरे ही आगे सर झुकाते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं, किसी और से नहीं मांगते। अब हम समझें इस चीज को कि अगर हम नमाज को सारे मुसलमान समझ लें तो इसमें हम क्या कह रहे हैं? जब हमने नियत बांधी अल्लाह अकबर कहकर, अल्लाह सबसे बड़ा है, तो जब अल्लाह सबसे बड़ा है तो फिर किसी और को इतना महत्व ना दें, अपने दिल में सबसे ज्यादा बड़ाई अल्लाह की रखें। यहां अलहम्दुलिल्लाह शरीफ में किससे बात कर रहे हैं हम? अभी हमने किसकी पाकी बयान करी, किसकी तारीफ करी? इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हम दुनिया में कहां कहां भटके हैं, दुनिया में कितने सारे धर्म हैं, कितने सारे फिरके हैं, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। जो तेरी तरफ से तेरा सच्चा रास्ता है हमें उसको दिखा दे, उस पर चला दे। अल्लाह से प्रार्थना कर रहे हैं हम। अल्लाह ताला अगर किसी के साथ सबसे ज्यादा फजल और करम और मेहरबानी और रहम अगर कर सकता है तो वो है कि किसी को अपना सच्चा रास्ता दिखा दे। ये सबसे बड़ा करम है अल्लाह का, उसे भटकने से बचा ले, उसे गुमराही से बचा ले और अपनी सच्ची राह दिखा दे। तो हर मुसलमान नमाज में अलहम्दो शरीफ पढ़ता है कि नहीं पढ़ता? वो हिदायत और सच्ची राह किससे मांग रहा है? अल्लाह से मांग रहा है। और दिल में क्या बसा हुआ है? कोई और बसे हुए हैं। अगर हम नमाज को अपने सही कर लें, सबसे ज्यादा अधिकार हमारे ऊपर अल्लाह का है, सबसे बड़ा एहसान अल्लाह का माने हम, क्योंकि अल्लाह ने ही हमें नुत्फे से इंसान बनाया है, किसी और ने नहीं बनाया। अल्लाह ने जीवन दिया है, किसी और ने नहीं दिया। इस जीवन की शुरुआत अल्लाह ने कराई है, किसी और ने ना कराई। वो इसे खत्म करा देगा, हम नहीं खत्म कर पाएंगे। इसलिए सबसे बड़ा एहसान अल्लाह का है, सबसे बड़ी कदर व कीमत अल्लाह की होनी चाहिए। और मुशरिक के बारे में कुरान में खुलासा है कि मुशरिक के दिलो दिमाग में अल्लाह की कदर व कीमत नहीं होती, उसकी पैदा की हुई चीजों की कदर व कीमत होती है। इसलिए मोमिन बनो, सबसे बड़ी कदर व कीमत अल्लाह की करो अपने दिल के अंदर। तो इसीलिए अल्लाह से हम क्या मांग रहे हैं? इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधा सच्चा रास्ता दिखा, उस पर चला। सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। हम तो दुनिया में 4 दिन से अब आ गए, ये दुनिया बहुत पहले से बनी चली आ रही है। हमें उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तेरा इनाम हुआ, रहम हुआ, करम हुआ, जो तेरे अच्छे रास्ते पर चले थे, तेरा हुक्म मान गए थे। और हमें उन लोगों के रास्ते पर न चला जिन पर तेरा गजब और गुस्सा हुआ, जिन्होंने तेरे हुक्म की नाफरमानी की। और ना चला हमें उन लोगों के रास्ते पर जो दुनिया से गुमराह होकर मर गए। तो अब हम जरा सोच सकते हैं कि हम नमाज में क्या पढ़ते हैं और हमारे दिल में किसकी कदर व कीमत है। अगर हम दुनिया के सारे मुसलमान अपनी नमाज को ठीक कर लें और उसको समझ लें तो हम में आपस के झगड़े खत्म हो जाएंगे और हम अपने रब को पहचान जाएंगे, उससे जुड़ जाएंगे, अपने रब की कदर व कीमत पहचान जाएंगे और हमें सही राह मिल जाएगी, भटकने से बच जाएंगे। तो इसलिए भाई हम गौर करें इस चीज के ऊपर। अब हम समझें इस चीज को कि हमें अलमदो पढ़ें, फिर अलमदो के बाद फिर और सूरतें हैं, खड़े होकर वो पढ़ें। जैसे सूरह इखलास है, सूरह इखलास में हम क्या पढ़ते हैं देख लें हम। अगर हम सच्चे मुसलमान हैं तो नमाज को ठीक करें और नमाज को समझें कि नमाज में हम किसकी तारीफ कर रहे हैं, नमाज किसके लिए पढ़ रहे हैं। सूरह इखलास पढ़ते हैं, इसमें देखिए आप, कुल हुवल्लाहु अहद, क्या कह रहे हैं हम? ए अल्लाह तू एक है और अहद है। अहद का मतलब यकता, बेमिसल, बेमिसाल। ए अल्लाह, अगर हम दुनिया में कोई काम करते हैं तो हमें कोई काम करने के लिए एक दूसरे की जरूरत पड़ती है। एक दूसरे की जरूरत के बगैर हम कोई काम कर नहीं सकते। मतलब अगर हमें कोई बनाना है टेबल तो हमें लकड़ी की जरूरत है, हथौड़ी की जरूरत है ठोकने के लिए, चोबों की जरूरत है, और चीज की जरूरत है।
ہم جب دنیا میں کوئی کام کریں گے تو ہم ایک دوسرے کے ذریعے سے کوئی کام کریں گے، مگر اے اللہ تو احد ہے، تو سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے۔ نماز میں یہ کہتے ہیں ہم، قل واللہ احد، تو ایک ہے اور تو سب کچھ کے بغیر سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ الصمد، اے اللہ سارا جہان تیرے سامنے محتاج ہے مگر تو کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اب اس بات سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے دل میں قدر و قیمت سب سے زیادہ کس کے لیے ہونی چاہیے۔ لوگ کہاں بھٹک رہے ہیں، کدھر دیکھ رہے ہیں؟ تو سارا جہان اللہ کے سامنے محتاج ہے، کمزور ہے، اللہ کسی کے آگے محتاج نہیں ہے، کمزور نہیں ہے۔ جن کو بھی لوگ آج کہتے ہیں دیوتا، ولی، اولیاء جو بھی ہیں، ارے ان کے کرم ان کے لیے تھے، ان کے کام آئیں گے۔ وہ کیسے ولی بنے، ان کے کرموں کو دیکھو اور پھر ان پر چلو۔ ہاں، ان کا نام لے کر غلط راستہ نہ اپناؤ، دین کے نام پر پیسہ نہ کماؤ۔ موت آ رہی ہے، اس زندگی کے ختم ہونے کا اگلے پل کا بھروسہ نہیں ہے۔ اللہ نے قرآن میں اعلان کر دیا ہے، جو بھی برائی کمائے گا اور اپنی غلط کاری کے چکر میں پڑا رہے گا وہ جہنمی ہے، نرک میں جانے والا ہے اور جہنم میں ہمیشہ رہے گا۔ اور جو لوگ ایمان لائیں گے، اپنے رب کو پہچانیں گے، اس کی قدر و قیمت جانیں گے، سچائی کی راہ پکڑیں گے، جو لوگ ایمان لائیں گے اور اچھے کرم کریں گے وہ جنت میں جانے والے ہیں، سورگ میں جانے والے ہیں اور جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں میں ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتا ہوں کہ صحیح اپنے پالنہار کو پہچانو۔ تو جو بھی ولی ہیں، اولیاء ہیں، وہ ولی کیسے بنے؟ اللہ کو راضی کر کے بنے، اللہ کا حکم مان کے بنے۔ تم بھی ان کے کرم دیکھو اور ان کو فالو کرو، ان پہ عمل کرو۔ یہ سچی راہ ہے۔ تو اسی طریقے سے ہم دیکھیں جو بھی ولی ہیں، اولیاء ہیں، دیوی دیوتا ہیں، ان سب نے دکھ دیکھے ہیں، تکلیف دیکھی ہے، پریشانی دیکھی ہے، یہ محتاج ہیں۔ ابھی ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ اللہ الصمد، اے اللہ سارا جہان تیرے سامنے محتاج ہے مگر تو کسی کے سامنے محتاج نہیں ہے۔ ہاں، اللہ دکھ کو، تکلیف کو، پریشانی کو پیدا کرتا ہے، وہ اس میں لین نہیں ہے۔ دکھ، تکلیف، پریشانی اس کی پیدا کی ہوئی مخلوق ہے، چیز ہے۔ آگے پڑھتے ہیں، لم یلد ولم یولد، اے اللہ نہ تو نے اپنے پیٹ سے کسی کو جنا ہے جیسے ماں جنتی ہے بچے کو، اور نہ تو کسی اور سے جنا گیا ہے۔ یہ نماز میں پڑھتے ہیں ہم، ذرا سمجھ لیں نماز کیا چیز ہے اور کہاں اوپر اوپر گھوم رہے ہیں۔ اے اللہ نہ تیرے ماں باپ ہے، نہ تو کسی کا باپ ہے، نہ تیری شروعات ہے نہ تیرا انت ہے۔ جو بھی دھرتی پہ جیو دھاری ہیں یہ سب جنے گئے ہیں، انہیں یہ ان کی شروعات بھی ہے اور یہ ختم بھی ہونا ہے۔ ان کو مرتے ہیں روز، کتنے مرتے ہیں؟ تو جس کی شروعات بھی ہو اور انت بھی ہو، اس کے آگے سر جھکانے سے کیا فائدہ ہے یار؟ کچھ تو عقل سے غور کرو، کم سے کم کچھ تو سمجھنے کی کوشش کرو، کچھ تو جاننے کی کوشش کرو۔ تو اسی طریقے سے سمجھنا ہے، غور کرنا ہے۔ اگر نماز صحیح کر لیں ہم تو ہمارے جھگڑے، سارے اختلاف ختم ہو سکتے ہیں اور ہم میں ایکتا ہو سکتی ہے۔ ایکتا کب ہوگی؟ جب پہلے اپنے رب کو پہچان لیں اور اس کے حکم پہ آ جائیں۔ اگر دنیا کے سارے انسان یہ چاہتے ہیں کہ بھائی چارہ پھیلے اور دنیا کے سارے انسان بھلائی پہ آ جائیں، اچھائی پہ آ جائیں، تو یاد رکھنا ایک اس کے لیے شرط ہے کہ پہلے وہ اپنے مالک کو پہچانیں، اللہ کو پہچانیں، سب کا مالک ایک ہے، اور پھر اس کے حکم پہ آ جائیں۔ تب اس طریقے سے سارے انسانوں میں بھائی چارہ بن سکتا ہے، اگر ایک اللہ کے حکم پہ آ جائیں اور اس کو پہچان جائیں۔ آگے کیا پڑھتے ہیں پھر؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور اللہ کے جیسا اس سارے سنسار میں کوئی ہے ہی نہیں۔ اللہ سب سے الگ ہے اور سب سے نرالا ہے، اس کے جیسا دنیا میں کوئی ہوئی کہ جائے گا یار؟ ساری کائنات اس کی پیدا کی ہوئی ہے، کائنات کی ہر چیز کو اللہ نے ایک روپ دیا ہے، ایک آکار دیا ہے۔ اللہ کا کوئی روپ ہی نہیں ہے، کوئی آکار ہی نہیں ہے۔ روپ کہتے ہیں آنکھ، ناک، ہاتھ، پیر کو۔ جب اللہ کا کوئی روپ نہیں ہے، آکار نہیں ہے، تو اللہ کے جیسا دنیا میں کوئی نہیں ہے اور نہ ہو سکتا ہے۔ تو اسی لیے ہم سچے مالک کے آگے سر جھکائیں، یہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آپ اور بھی سورت پڑھ سکتے ہیں آگے،
ज़्यादा लंबी बात ना करते हुए बात को छोटी करता हूँ। तो इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे हम। फिर तअव्वुज यानी आऊज बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर अलहम्दो शरीफ पढ़ो। अलहम्दो शरीफ खत्म हो करके धीरे से आमीन कहो। आमीन का मतलब जानते हैं क्या है आप? आमीन का मतलब है ए अल्लाह इस बात को मान ले, कबूल कर ले, सिलेक्ट कर ले। जब लोग दुआ मांग रहे होते हैं तो हम कहते हैं आमीन। तो आमीन का मतलब हम ये कहते हैं अल्लाह ये जो दुआ मांग रहा है इसको कबूल कर ले, इसको मान ले। फिर सूरह इखलास जो मैंने पढ़ी अभी या कोई और सूरत जो याद हो पढ़ो। फिर अल्लाहु अकबर कहकर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अब जब नमाज में कह रहे हैं अल्लाह सबसे बड़ा है तो किसी और को बड़ा बनाने की जरूरत क्या है? सबसे बड़ी कदर कीमत अल्लाह के लिए होनी चाहिए। अल्लाहु अकबर कहकर रुकू के लिए झुको। रुकू में दोनों हाथों से घुटनों को पकड़ लो, दोनों हाथों से घुटनों को पकड़ लो। रुकू की तस्बीह यानी सुभान रब्बियल अजीम 3 या 5 बार पढ़ो या 7 बार पढ़ो। फिर तस्मीह यानी समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए सीधे खड़े हो जाओ। तहमीद यानी रब्बना लकल हम्द भी पढ़ो। फिर तकबीर कहते हुए सजदे में इस तरह जाओ कि पहले दोनों घुटने जमीन पर रखो, पहले दोनों घुटने जमीन पर रखो। फिर दोनों हाथों के बीच में पहले नाक फिर माथा जमीन पर रखो। सजदे की तस्बीह यानी सुभान रब्बिल आला 3 या 5 बार कहो या 7 बार भी कह सकते हैं। फिर तकबीर कहते हुए खड़े हो जाओ। उठते वक्त जमीन पर हाथ न टेको। सजदों तक रकात पूरी हो गई, सजदों तक रकात पूरी हो गई। अब दूसरी रकात शुरू हुई। तस्मिया पढ़कर अलहम्दो शरीफ पढ़ो और कोई और सूरत मिलाओ और फिर एक रुकू और 2 सजदे करके बैठ जाओ। पहले तशहद पढ़ो, फिर दरूद शरीफ, फिर दुआ पढ़ो, फिर सलाम फेरो। पहले दाएं तरफ फिर बाएं तरफ। सलाम करते वक्त दाएं और बाएं दोनों तरफ मुंह मोड़ लो, इस तरह से। यह 2 रकात नमाज पूरी हो गई। ये 2 रकात नमाज पूरी हो गई। हाथ उठाकर दुआ मांगो। हाथ बहुत ज्यादा ना उठाओ यानी कंधों से ऊंचे ना करो, इस तरह से, इस तरह सीने के सामने हो और हथेली हमारी आसमान की तरफ। हथेलियों का जो किबला है वो आसमान है। दुआ से निमट कर दोनों हाथ उठाकर मुंह पर फेर लो। दोनों सजदों के बीच में और तशहहुद पढ़ने के हालत में किस तरह बैठना चाहिए? दायां पांव खड़ा रखो, दायां पांव खड़ा रखो, सीधा पांव, और उसकी उंगलियां किबले की तरफ रहें और बायां पांव बिछाकर उस पर बैठ जाओ। बैठने की हालत में दोनों हाथ घुटनों पर रखने चाहिए, दोनों हाथ घुटनों पर रखने चाहिए। तो इसी तरीके से अब आइए, अब बात करते हैं थोड़ी सी नमाज का पूरा तरीका। तो आप या तो हमारे बयान देखते रहें लगातार, और या फिर आपके आसपास कोई मस्जिद हो, आप इमाम साहब से पूरी तरह से पूछ सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि जब हम जाएंगे रुकू की तस्बीह करेंगे। एक बात याद रखें, संसार की हर चीज अल्लाह की तस्बीह करती है। कुरान में जिक्र है, अल्लाह का गुणगान गाती है, अल्लाह की सामने मोहताज है, उसको पुकारती है, तस्बीह करती है।
تو اللہ نے ہم انسانوں کو نماز میں سب کی تسبیح دے دی ہے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں، کچھ جانور ایسے ہیں جو کھڑے ہو کے چلتے ہیں، وہ کھڑے ہو کے تسبیح بیان کرتے ہیں تو ہم بھی کھڑے ہوتے ہیں. پھر ہم جاتے ہیں رکوع کی تسبیح کرتے ہیں، ہم گھونٹوں پہ ہاتھ رکھتے ہیں، جھکتے ہیں نیچے کو گھونٹوں پہ ہاتھ رکھ کے. تو کچھ جانور ایسے بھی چلتے ہیں تو ہم اللہ سے کہتے ہیں اللہ اگر تجھے یہ طریقہ پسند ہو تو میں اس طرح سے گھونٹوں پہ رکوع کی تسبیح کرتا ہوں. پھر کچھ جانور ہیں جو زمین میں رینگ کے چلتے ہیں تو ہم سجدے میں بھی گرتے ہیں کہ اللہ تجھے شاید یہ طریقہ پسند ہو. تو اللہ نے ہم انسانوں کو سب کی تسبیح اس میں دے دی ہے. تو ہم جو ہے اللہ کی تسبیح، اب رکوع میں جو ہے رکوع کی تسبیح، رکوع میں کیا پڑھنا چاہیے؟ رکوع میں ہم پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، یہ عربی بھاشا ہے. سبحان ربی العظیم اس کا ہندی میں ارتھ ہے پاک ہے میرا رب جو اونچی شان والا ہے. رب کا مطلب پالنے والا، پالن ہار. پاک ہے میرا پالنے والا جو اونچی شان والا ہے. اس کے بعد سیدھے کھڑے ہو جائیں اور پھر پڑھیں گے. جب اٹھیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ. اس کا مطلب ہے اللہ نے اس کی سن لی جس نے اس کی تعریف کی، اس کو پکارا. اور تسمیع کے بعد تہمیم پڑھیں، قوما کی تہمیم، یعنی کہ ربنا لک الحمد. ربنا لک الحمد اس کا مطلب ہے اے ہمارے مالک اور پروردگار، سب تعریف تیرے ہی لیے ہیں، سب تعریف تیرے ہی لیے ہیں. جب سجدے میں جائیں تو کیا پڑھیں گے؟ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. 3 بار پڑھیں یا 5 بار پڑھیں یا 7 بار پڑھیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ پاک ہے میرا پروردگار، پاک ہے میرا رب پالنے والا جو بڑی شان والا ہے، جو سب سے بڑی شان والا ہے. اب آپ ذرا سوچ سکتے ہیں یہاں تعریف کس کی ہو رہی ہے؟ اللہ کی ہو رہی ہے. تو سب سے زیادہ قدر و قیمت ہمارے دل میں اللہ کی ہو، کسی اور کے لیے نہ ہو. یاد رکھنا اس بات کا. اگر اپنے گھمنڈ میں آ کر اس میں گڑبڑی کرو گے نماز میں، اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا. دنیا میں کب تک بیٹھے رہو گے؟ مرنے کے بعد لوٹنا ہے اللہ کی طرف. اللہ تعالیٰ ایک سانس کا حساب لے گا جس نے جیون دیا ہے. اس لیے اللہ سے دھوکہ دھڑی نہ کرو. ہر وقت ہر سمے اللہ کی نگاہ میں ہے ہم کیا کر رہے ہیں. ہمارے ہر کم کرم نوٹ کیے جا رہے ہیں. اب آئیے دیکھتے ہیں تشہد یعنی التحیات میں ہم کیا پڑھتے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں سارے مسلمان اگر اپنی نماز کو ٹھیک کر لیں اور اپنے مالک کو پہچان جائیں اور اس کے حکم پہ آ جائیں تو ہم میں اختلاف جھگڑا ختم ہو سکتا ہے. آج لوگ جھگڑا کرتے ہیں دیوبندی کے نام سے، بریلوی کے نام سے، اہل حدیث کے نام سے، شیعہ کے لحاظ سے نام سے، سنی کے نام سے. یعنی کیا کیا لوگوں نے. میرے بھائیوں، کیا ہمارے نبی دیوبندی تھے؟ کیا ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا بریلوی تھے؟ کیا دیوبندی تھے؟ کیا اہل حدیث تھے؟ کیا شیعہ تھے؟ کیا سنی تھے؟ وہ کیا تھے؟ پھر سچے مسلم تھے. اور سچے مسلم کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی آگیا کا پالن کرنا، اپنی خواہشوں کو اللہ کے حوالے کر دینا، اپنی من کی مرضی چھوڑ کر رب کی مرضی پہ آ جانا. اسی کو کہتے ہیں مومن، مسلم. تو اسی لیے اب دیکھیے اتحیاتوں میں کیا پڑھتے ہیں ہم. التحیات للہ والصلوات. التحیات للہ ساری جوان کی عبادتیں، ساری جوان کی عبادتیں، جتنے بھی جوان سے اچھی باتیں ہم بولتے ہیں وہ صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونی چاہیے. اللہ کی رضا کے علاوہ کوئی اور چیز کی ملاوٹ نہیں کرنی چاہیے، چاہے وہ اپنا دکھاوا ہو یا کوئی بھی چیز ہو. وہ پھر اللہ کی عبادت نہیں ہوگی. اگر تم نے اس میں شریک کر لیا اپنے دکھاوے کو یا کسی اور چیز کو تو وہ اللہ کی عبادت ہو ہی نہیں سکتی. اللہ کا کوئی شریک ہی نہیں ہے. اللہ ایک ہے، خالص اسی کے لیے. دل کو خالص اسی کے لیے کر لو. اخلاص یہ ہے
کہ اللہ کی ہی عبادت کرو. التحیات للہ، ساری جوان کی عبادتیں صرف اللہ کے لیے ہیں. والصلوات، ساری بدن کی شریر کی عبادتیں صرف اللہ کے لیے ہیں. جو بھی بدن سے نیک کام کریں، بھلا کام کریں، وہ صرف اللہ کے لیے ہو، کسی اور کے لیے نہ ہو. سن لیں کان کھول کر. ہم آج لوگوں نے فساد مچا رکھا ہے، اور نماز سبھی پڑھتے ہیں مگر نماز کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے نماز صحیح کیا ہے. والطیبات، ساری مال کی عبادتیں. اگر ہم مال کہیں بھی اچھے راستے پر خرچ کریں، خیرات کریں، زکوٰۃ کریں، دان دیں، وہ صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہونا چاہیے. یہ 3 طرح کی عبادتیں ہیں: زبان کی عبادتیں، بدن کی عبادتیں، مال کی عبادتیں. صرف اللہ کے لیے ہوں، کسی اور کے لیے نہ ہوں. اب آپ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ کا ہم پر کتنا حق ہے. اللہ نے جیون دیا ہے، اللہ نے ہمیں گندے پانی قطرے سے انسان بنایا ہے، کسی اور نے نہیں بنایا. مر کر اللہ کی طرف لوٹنا ہے. اس سنسار کی ہر شے کا مالک اللہ ہے، ہر شے اس کی پیدا کی ہوئی چیز ہے، تو اس کا ادھیکار کسی اور کو نہ دو. التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا مطلب ہے اس کا؟ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. کیا مطلب ہے اس کا؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت. آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں. ہم پر اور اللہ کے سارے بندوں پر بھی سلامتی ہو جو اللہ کے بندے نیک ہیں. تو اسی طریقے سے اب آگے کیا پڑھتے ہیں؟ اشہد اللہ. جب بیٹھ کر اشہد اللہ کہیں تو یہ انگلی اٹھانی ہے اوپر. کدھر؟ آسمان کی طرف نہیں، کعبے کی طرف. اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اس میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ جب ہم یہ پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ میں گواہی دیتا ہوں، ذرا سمجھ لیں ٹھیک سے، میں گواہی دیتا ہوں کہ عبادت اور بندگی کے لائق صرف اللہ ہے. ہر مسلمان نماز میں پڑھتا ہے اس کو اور گواہی دیتا ہے اس بات کی، مگر اکثر زیادہ تر لوگ بغیر سمجھے نماز پڑھتے ہیں. اسی لیے فساد ہے، نہ سمجھے کی لڑائی ہے. دنیا کے سارے انسان اگر اللہ کے سامنے محتاج بنے، اپنی موت کو یاد کریں کہ مجھے اپنے جیون کا حساب دینا ہے، میرا انجام مٹی میں ملنے والا ہے، اللہ ملانے والا ہے، ڈریں اللہ سے، تو صحیح راستے پر آ سکتے ہیں. نہ سمجھے کی لڑائی ہے، لوگ سمجھ نہیں پا رہے. تو اسی طریقے سے کس کے لیے ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ عبادت اور بندگی کے لائق صرف اللہ ہے. میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. تو اسی طریقے سے ہم سمجھیں کہ ہم کیا گواہی دے رہے ہیں، نماز میں ہم کیا پڑھ رہے ہیں، اور ہمارا دھیان کدھر ہے. آئیے اس کے بعد پڑھتے ہیں درود شریف. درود شریف میں ہم کیا پڑھتے ہیں اور اس کا مطلب کیا ہے، سمجھ لیتے ہیں ذرا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر، جیسا کہ تو نے فرمائی تھی ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر، بے شک تو بڑا تعریف والا اور بزرگی والا ہے. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اے اللہ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر،
جیسا کہ تو نے فرمائی تھی ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر، بے شک تو بڑا تعریف والا اور بزرگی والا ہے۔ اس میں ایک بات سمجھ لیں ہم، جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر، آل سے تھوڑا سمجھ لیں ہم خلاصہ آل کا۔ آل وہ بھی ہے جو ان کی اولاد ہے، جو نطفے سے پیدا ہے، اور آل اسے بھی کہتے ہیں جو طریقہ ہمارے نبی کا ہے اس کو جو فالو کرے، جو اس پہ چلے، جو ہمارے نبی کے طریقے پر، نقش قدم پر، طریقے پر چل کر زندگی گزارے، وہ بھی آل ہے، وہ بھی آل میں سے ہے۔ جیسے اللہ نے کہا کہ ہم فرعون کو بھی اور اس کے ماننے والوں کو بھی، اس کی آل کو بھی جہنم کی آگ میں جھونکیں گے۔ یہ نہیں کہا کہ صرف فرعون کو جھونکیں گے، اس کی آل مطلب جو فرعون کے برے کہنے کو انہوں نے راضی ہو کے مانا، اور انہوں نے بھی اس کے حکم سے دھرتی پہ فساد پھیلایا، تو وہ اس کے ماننے والے ہوئے، وہ اس کی آل میں سے کہلائیں گے، تو وہ بھی جہنم میں جائیں گے۔ اسی پرکار ہمارے نبی سچے انسان تھے، اچھے انسان تھے۔ آج بھی دنیا میں اور قیامت تک اور پیچھے بھی جو ہمارے نبی کے نقش قدم پر سچے من سے چلا، شدھ بھاونا لے کر ان کی جیونی کو اپنے جیون میں اتارا، اسے بھی آل کہتے ہیں۔ تو یہ یاد رکھیں، جب بھی آپ درود شریف پڑھیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر، یعنی جتنے بھی لوگ ان کی آل پہ بھی، جو ان کی اولاد ہے، اور جو جتنے بھی انسان سچے نیک بندے ہیں اللہ کے دنیا میں کہیں بھی ہوں، ہمارے نبی کے طریقے پہ چلنے والے، ان پر بھی رحمت نازل فرما۔ اس کا دھیان رکھیں۔ اسی طریقے سے آئیے اس کے بعد کیا پڑھتے ہیں پھر؟ دعائے معصورہ لاسٹ میں پڑھتے ہیں، دعائے معصورہ، اور اللہ سے پھر معافی مانگتے ہیں ہم۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اس میں ہم کیا مانگتے ہیں، کیا پڑھتے ہیں؟ اکثر میں نے دیکھا ہے لوگوں کو کہ نماز تو پڑھتے ہیں، ڈنڈ بیٹھ کے لگاتے ہیں، لیکن اپنی بھاشا میں نماز کا مطلب پتہ نہیں۔ جب تک اپنی بھاشا میں نماز کا مطلب پتہ نہیں ہوگا، دل اللہ سے کیسے لگے گا؟ جب تم دنیا کے کوئی کام بغیر سمجھے تمہیں کرنے میں مزہ نہیں آتا اور تم صحیح سے کر نہیں پاتے، تو اللہ کے سمبندھ میں اتنی لاپرواہی کر رہے ہیں کہ اللہ کی نماز کو بھی ٹھیک سے اپنی بھاشا میں سمجھ نہیں پاتے۔ اس کا بھگتان بننا پڑے گا۔ قرآن میں ذکر ہے جو لوگ غفلت کی نماز پڑھیں گے، بے پرواہی کی نماز پڑھیں گے، لاپرواہی کی نماز پڑھیں گے، اللہ کے سمبندھ میں لاپرواہی کریں گے، غفلت کی نماز پڑھیں گے، دکھاوے کی نماز پڑھیں گے، ان کی نماز ان کے لیے ثواب نہیں ہوگی، بوال ہوگی، بوال ہوگی۔ اس لیے میرے بھائیوں نماز کو ٹھیک کرو۔ تو کیا اس میں کیا کہتے ہیں اللہ سے ہم لاسٹ میں؟ اے اللہ، جو بھی اپنے اپنی نماز پڑھتے ہیں سب، تو ہم لاسٹ میں پڑھتے ہیں اسے سلام پھیرنے سے پہلے، اے اللہ میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، اگر میں نے کوئی گناہ کیا ہے، کسی کو میں نے تکلیف دی ہے، تو لہٰذا میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، کیونکہ مجھے اس کا بھگتان بھرنا ہے، جیسا کرم کیا ہے ویسا بدلہ پانا ہے، اللہ کو حساب دینا ہے، کسی پر ظلم کیا ہے سزا ملے گی مجھے اس کی۔ اے اللہ میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، ہر سانس میں انسان غلطی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جو بھی گناہ کیا تو اپنی جان پر ظلم کیا، جانے انجانے میں جو بھی گناہ کیا اپنی جان پر ظلم کیا۔ اے اللہ میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، تیری فرما برداری اور تیری عبادت میں مجھ سے بڑا قصور ہوا، تیرے سوا کوئی بخشنے والا نہیں، پس تو مجھے اپنے پاس سے اپنے فضل و کرم سے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یعنی کہ میری نماز، میرا کوئی عمل اس قابل نہیں کہ تیرے دربار میں میری بخشش کرا سکے، تو مجھے اپنے پاس سے اپنے فضل و کرم سے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ یہ کس سے کہہ رہے ہیں ہم؟
किसी देवता से कह रहे हैं, किसी वली से कह रहे हैं, किसी औलिया से कह रहे हैं, अल्लाह से कह रहे हैं। तो मेरे भाइयों, सबसे ज्यादा बड़ी अजमत, कदर कीमत अल्लाह की रखो और शिर्क से दूर रहो। शिर्क बहुत बड़ा बवाल है। शिर्क करने वाले की सिफारिश हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं करेंगे। साफ इनकार कर दिया। इसलिए अल्लाह के अधिकार अल्लाह को दो। अल्लाह ने सारा जहान बनाया है हमारे लिए और हमें बनाया है अपने लिए। जिस मकसद से अल्लाह ने हमें पैदा किया है, अगर हमने वो मकसद पूरा ना किया तो फिर जहन्नुम की आग तैयार है, मरने के बाद नरक की आग तैयार है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इसके बाद दाहिनी तरफ सलाम फेरो, सीधी तरफ सलाम फेरो, फिर बाएं तरफ सलाम फेरो। सलाम के अल्फाज यह हैं, मैं बता रहा हूं आपको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, इस तरह से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इसका मतलब यह है सलाम हो तुम पर और रहमत हो अल्लाह की। यानी जब हम नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह की तरफ से लौटते हैं, हमारा ध्यान नमाज में होता है। सलाम पढ़ते हैं तो अल्लाह की तरफ से ध्यान हमारा हटता है, फिर दुनिया की तरफ आता है। तो इधर वाले जो इधर के लोग हैं दुनिया में, उनको हम सलाम कर रहे हैं और फिर इधर को सलाम कर रहे हैं। तो क्या कह रहे हैं हम? सलाम हो तुम पर और रहमत अल्लाह की। हाँ, मैं अल्लाह की नमाज पढ़ के आ रहा हूं, मैं किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा, मैं किसी को तकलीफ नहीं दूंगा, मैं किसी को परेशान नहीं करूंगा, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, किसी का हक नहीं मारूंगा, किसी पे जुल्म नहीं करूंगा। नमाज के बाद हम सलाम में ये कहते हैं। और आज हम देख लें कितने लोग नमाज भी पढ़ते हैं और गलत काम भी कर रहे हैं, बुरे काम भी कर रहे हैं, झूठ भी बोल रहे हैं। हाँ, क्या वजह है? नमाज सही नहीं है। नमाज को सही करो और जो भी सूरतें हैं उनका तर्जमा अपनी भाषा में जानो, तब नमाज सही होगी। और दिल को अल्लाह से लगाओ। और सजदे में रोए बगैर अल्लाह को पा नहीं सकते, ये याद रखें इस बात को। इसलिए इल्म हासिल करने की तड़प अपने अंदर पैदा करो। इल्म हासिल करना अल्लाह की खोज करना है। तो इसलिए भाई, ज्यादा बात को लंबी ना करते हुए अब मैं अपनी बात को यहीं पूरी करता हूं और एक छोटा सा शेर कहूंगा, इस पर मैं अपनी बात खत्म करूंगा कि थक गए गाफिलों को समझाते समझाते। जो लोग दुनिया में खोए हुए हैं, भटके हुए हैं, गफलत में डूबे हुए हैं, अल्लाह से दूर हैं, अल्लाह की तरफ से गुम हैं, खोए हुए हैं। थक गए गाफिलों को समझाते समझाते। बहुत समझाते हैं लोगों को हम। थक गए गाफिलों को समझाते समझाते, पिघल कर मोम हो जाते अगर पत्थरों को समझाते। अगर पत्थरों के दिल होते तो वो पिघल कर मोम हो जाते इतना समझाने पे, मगर लोग होश में नहीं आते, अपने पैदा करने वाले को ही नहीं पहचानते। तो इसलिए भाई, जिंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। बाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।